أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله إن شاء الله آج ہم شادی کے لیے ایک وظیفہ سیکھیں گے جس کسی کی لڑکی یا لڑکے کنوارے بیٹھے ہوں سامان جہیز یا دیگر سامان نہ ہو کہیں سے پیغام بھی نہ آتا ہو تو درجہ ذیل طریقے سے یہ اسم اعظم پڑھیں اس وظیفہ کا طریقہ سیکھ لیں یہ وظیفہ روزانہ نماز عشاء کے بعد کرنا ہے اور صرف 11 دن تک کرنا ہے روزانہ نماز عشاء کے بعد نہایت توجہ یکسوئی اور کامل یقین کے ساتھ صرف گیارہ دن تک جو معراج سے شروع کر کے اتوار تک یہ وظیفہ نماز عشاء کے بعد روزانہ پڑھیں اور 11 دن تک پڑھیں یعنی جمعرات سے شروع کر کے اتوار تک اس طرح پڑھیں درود شریف 100 مرتبہ یا مغنی 11,000 مرتبہ یا مغنی 11,000 مرتبہ پڑھیں اور پھر درود شریف 100 مرتبہ پڑھیں وظیفہ جمعرات سے شروع ہو کر اتوار کو ختم کریں اور دیکھیں پھر وہ غیب سے کیا ظاہر ہوتا ہے انشاءاللہ بہت جلدی شادی کے اسباب پیدا ہو جائیں گے